बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अमलियात की दुनिया चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। एक नए मौजू के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज का मौजू तकरीबन हर शख्स की ख्वाहिश के मुताबिक आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। आज का टाइटल क्या है कि बिस्मिल्लाह शरीफ की ज़कात कैसे अदा करनी है और बिस्मिल्लाह शरीफ के अंदर आपने हाज़रात का चिल्ला कैसे करना है और बिस्मिल्लाह शरीफ से अब आपको न बातनी आँख की ज़रूरत है, ना ही हिसार की ज़रूरत है, ना ही किसी किस्म के परहेज़ की ज़रूरत है। एक चिल्ला तरतीब वैज़ आप कर लें, इसके अंदर अल्लाह के फजल व करम से कामयाबी ही कामयाबी है। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त अहबाब खैर वाफियत से होंगे। दिली दुआ है अल्लाह आपको राहत वाली, अमन वाली, सलामती वाली, खुशियों वाली ज़िंदगी अता फरमाए। नाज़रीन मोहतरम, अमल की जानिब बढ़ती हैं। इसमें दो चीज़ें अपना लें, इसमें दो चीज़ें अपनाएं। पहली चीज़ क्या है, आपने चिल्ले के दौरान किसी वक़्त, किसी दिन, किसी लम्हे के अंदर चलते फिरते आपने इसकी 1.25 लाख ज़कात अदा करनी है। बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ना है, 1.25 लाख की ज़कात अदा कर लें। चिल्ला स्टार्ट करने से पहले भी कर सकती हैं, चिल्ला स्टार्ट करने के बाद भी कर सकती हैं, जिस तरह आपको आसानी लगे। और इसके अंदर दो चीज़ें मैं आपको और वाज़े तौर पर बता रहा हूँ। अब बिस्मिल्लाह शरीफ ना कोई जगह की कैद है, ना ही कोई वक़्त की कैद है। आप सुबह की नमाज के बाद करना चाहें इजी तौर पर कर सकते हैं, इशा की नमाज के बाद करना चाहें कर सकते हैं, इसी तरह आप तहज्जुद के वक़्त करना चाहें कर सकते हैं। लेकिन दो चीज़ों का ख्याल रखते हुए चिल्ले के अंदर तरतीब वैज़ चलना है और दूसरा उसकी ज़कात काउंटिंग के ज़रिए शुमार करके 1.25 लाख की पूरी अदा करनी है। तो अगर ये दो चीज़ें आपने मद्देनज़र रख कर की तो अल्लाह के फजल व करम से 100% कामयाबी ही कामयाबी है। और इसकी ये बात भी वजाहत के साथ बताता चलूँ कि इसके बिस्मिल्लाह शरीफ का कोई एक मुवक्कल नहीं, पूरी फ़ौज है। आप चाहें तो पूरी फ़ौज अपने कंट्रोल के अंदर ले सकती हैं, आप चाहें तो इसके चंद एक मुवक्कल अपने ताबे कर सकती हैं, आप चाहें तो एक को ताबे करना चाहें तो कर सकती हैं, ये आपकी मर्ज़ी है। और इसके अंदर जब हाज़िरी होगी, इसके अंदर जब हाज़िरी होकर आपके ताबे होने की गर्ज से पूरी फ़ौज आएगी, इसमें ये ना कोई डर है ना ही कोई खौफ है। खूबसूरत शक्ल के साथ आएंगे और बिल्कुल हुस्न व जमाल के साथ आएंगे, बुजुर्गी की हालत में आएंगे और इस कदर आएंगे कि एक लम्हे के लिए भी आपके ऊपर ना ही खौफ होगा ना डर होगा। अक्सर लोग खौफ और डर की वजह से नाकाम हो रहे हैं और नाकाम होने के बावजूद नाकाम तो हो गए, लेकिन उसके असरात इस कदर उनके ऊपर पड़ती हैं कि वो सोच भी नहीं सकते। इस कदर उनके ऊपर सिस्टम चलता है, इस कदर उनके ऊपर तकलीफ़ें होती हैं, इस कदर वो तकलीफ़ों के अंदर मुब्तला होती हैं। इसी तरतीब के साथ हम हज़ारों लोगों की इस वक्त जान छुड़ा चुके हैं। बिस्मिल्लाह शरीफ का इससे पहले शायद इस तरह का चिल्ला आपको किसी आमिल ने नहीं दिया होगा। पहला काम 1.25 लाख ज़कात अदा करनी है, चाहे चिल्ले से पहले कर लें, चिल्ला स्टार्ट करने के बाद कर लें। रोज़ाना की बुनियाद पर भी कर सकती हैं आप, रोज़ाना की बुनियाद पर 1000 भी कर सकती हैं, 1500 भी कर सकती हैं, 5000 भी कर सकती हैं। अगर आपके अंदर कैपेसिटी और कुव्वत है तो आप इसकी कैलकुलेशन भी कर सकती हैं कि चिल्ले के दौरान रोज़ाना के हिसाब से कितनी बार मैं पढ़ूँगा, कितनी तस्बीह मैं निकालूँगा, तो चिल्ले के दौरान इसकी ज़कात भी 1.25 लाख पूरी हो जाएगी। ये आपकी मर्ज़ी है, मेरी तरफ से आम इजाज़त है। अब आप सुबह की नमाज के बाद या इशा की नमाज के बाद या तीसरा वक़्त है तहज्जुद का, इस वक़्त के अंदर आप कर सकती हैं, लेकिन यकसुई के साथ बैठना है, बिल्कुल ना हिसार की ज़रूरत है,
نہ باطنی آنکھ کھولنے کی ضرورت ہے، نہ ہی ڈر اور خوف کی ضرورت ہے۔ آپ نے پڑھنا ہے روزانہ کی بنیاد پر 15,070 مرتبہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کی یکسوئی کے ساتھ تلاوت کرنی ہے۔ صرف چند ایک چیزیں اس میں ہیں، کپڑوں کا پاک ہونا لازم ہے، باوضو ہونا لازم ہے، اور جس جگہ کے اوپر آپ بیٹھ رہی ہیں اگر مسجد میں بیٹھ جائیں پھر بھی کوئی پرابلم والی بات نہیں، اگر آپ اپنے گھر کے اندر بیٹھ جائیں پھر بھی کوئی پریشانی والی بات نہیں، لیکن جس جگہ کے اوپر آپ بیٹھیں اس جگہ کو آپ نے پورے چلے کے دوران اسی جگہ کا انتخاب کر کے رکھنا ہے۔ یہ چیزیں اگر آپ کے اندر موجود ہیں، ہاں اگر آپ دیکھ رہی ہیں کہ شاید میں اس چلے کے اندر ہلکی سی کمزوری مجھے نظر آ رہی ہے، یعنی کہ ناکامی مجھے نظر آ رہی ہے، پھر آپ نے 3 جمعرات کچھ چیز پکا کر، میٹھی چیز پکا لیں، کوئی اور چاول پکا لیں، کھیر پکا لیں، کوئی بھی چیز پکا کر چھوٹے چھوٹے بچوں کو آپ کھلا دیا کریں، ان کے اندر تقسیم کر لیا کریں، وہ کمزوری بھی ختم ہو جائے گی اور آپ کے چلے کے اندر مزید پختگی پیدا ہو جائے گی۔ 3 جمعرات کے علاوہ اس سے زیادہ بھی کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، اس میں کوئی قید نہیں ہے، اس میں بھلائی ہے، اس میں نقصانات نہیں ہیں، فائدے ہیں۔ اسی طرح آپ نے 41 روز کا چلہ کرنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے پہلے روز سے لے کر آخر تک اس کے اثرات آپ کے ارد گرد نظر آنا شروع ہو جائیں گے۔ جیسے شروع ہوں گے انشاءاللہ اس سے آپ کو پختگی پیدا ہوگی، جو آپ کے دل و دماغ کے اندر ہلکا سا ڈر اور خوف ہوگا وہ بھی مکمل طور پر ختم ہو جائے گا۔ جب آپ خوبصورت چہرے دیکھیں گے، خوبصورت چیزیں دیکھیں گے، یا خوبصورت خوشبو سونگھیں گے، یا اس طرح کے معاملات اور روشنی کو دیکھیں گے، یا کوئی اور چیز آپ دیکھیں گے، لیکن ایک چلے کے دوران ایک چیز کا خاص خیال اور بھی رکھنا ہے۔ ہاں اگر آپ کو کوئی چیز پیش کی جاتی ہے، مثال کے طور پر کوئی فروٹ پیش کیا جاتا ہے، یا فروٹ کے علاوہ کوئی اور چیز پیش کی جاتی ہے، یا اس کے علاوہ کوئی خوشبو پیش کی جاتی ہے، لیکن آپ نے اس کی طرف توجہ نہیں کرنی۔ اگر ہو سکتا ہے اس چلے کے دوران آپ کو کوئی پیسوں کا بیگ بھی سامنے لا کر رکھ دیا جائے، لیکن آپ نے توجہ نہیں کرنی، چلے کی طرف آپ نے متوجہ ہو کر چلے کی جانب توجہ رکھ کے آپ نے اپنے معاملات چلانے ہیں۔ کہیں لالچ کے اندر نہ آ جانا، اگر لالچ کے اندر آئیں گے اس چلے کے اندر مکمل ناکامی ہے۔ تو ناظرین محترم 41 دن کا چلہ کریں، اول آخر آپ جس وقت بیٹھیں گے کم از کم 15 بار، 13 سے 15 بار اول آخر درود شریف پڑھنا لازم ہوگا۔ اسی ترتیب کے ساتھ آپ چلتے رہیں، اللہ کے فضل و کرم سے 41ویں دن آپ کے ارد گرد فوج آ جائے گی اور خود آپ کو بول کر کہے گی کہ تم میرے آقا ہو چکے ہو، ہم تمہارے تابع ہونے کے لیے آ چکے ہیں، ہماری ڈیوٹی لگائیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے ڈر پیدا کر کے نہیں، بے خوف ہو کر ان کو اپنے تابع کریں۔ چاہے تو ایک کو تابع کر سکتے ہیں، چاہے تو ہزاروں کو تابع کر سکتے ہیں، پوری فوج کو اپنے تابع کر سکتے ہیں، یا چاہیں تو ان کے جو سردار ہوں گے ان کو اپنے تابع کرنا ہے، لیکن ان کو جس وقت ڈیل کرنے لگیں اس وقت آپ نے خوف زدہ بھی نہیں ہونا اور جائز طریقے سے ڈیل کرنی ہے۔ ان سے یہ کہنا ہے کہ میں جائز مقصد کے لیے یہ کام کر رہا ہوں، آپ میرے تابع ہو جائیں، اور جائز مقصد کے لیے میں آپ کو استعمال کروں گا، تو اللہ کے فضل و کرم سے پوری زندگی آپ کے ارد گرد تابع ہو کر بھی رہیں گے اور آپ کی خدمت بھی کریں گے، مددگار بھی ثابت ہوں گے، اور لوگوں کے مسائل حل کروانے کے لیے ہر وقت آپ کو رہنمائی بھی دیں گے، اور لوگوں کے مسائل آپ ایک لمحے کے اندر بلکہ پلک جھپکنے سے پہلے بھی آپ لوگوں کے مسائل حل کر پائیں گے۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو بلکہ پوری امت کو کامیابیاں عطا فرمائے۔ ناظرین محترم، امید کے ساتھ کہتا ہوں کہ یہ میری کاوش، یہ میری ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو زیادہ سے زیادہ لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، اور کمنٹس کے اندر سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، ماشاءاللہ کی صدائیں بھی بلند کریں حوصلہ افزائی کے لیے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں ایک اچھے موضوع کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔